السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں رضا چوپر اسپیکر ڈاٹ کام کی طرف سے حاضر ہوا ہوں آپ کے سامنے ایک نیو پروڈکٹ لے کے آیا ہوں۔ یہ اس کو کیری کارڈ بھی کہا جاتا ہے اور ماں کی گود بھی اس کو کہا جاتا ہے۔ اس میں یہ 3-in-1 کیری کارڈ ہے، اس میں سوئنگ کا بھی آپشن دیا ہوا ہے، یہ 3 اسٹیپس پہ بھی ہو جاتا ہے۔ اس کو آپ چیئر بنانا چاہو چیئر بھی بن جاتی ہے۔ اس پہ یہ آگے سے دیکھ لیں نیٹ بھی ہے، یہ نیٹ یہ ماسکیٹو نیٹ کہلاتی ہے۔ اس کا آپ دیکھنا چاہیں تو یہ نیچے بھی ہو سکتا ہے، نیچے بھی ہو سکتا ہے، بچے کو دھوپ سے کور بھی کر سکتا ہے اور یہ نیچے بھی ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس کو نکالنا چاہیں تو نکالنے کا بھی آپشن یہاں پیچھے سے دیا ہوا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں سے آپ نے اس کو اوپر کریں گے تو یہ آرام سے باہر آ جائے گا، یہ آپ کا کیری کارڈ الگ ہو جائے گا اگر آپ ایسا کرنا چاہیں۔ اور اس کو اگر آپ یہ صرف سوئنگ کرنا چاہتے ہو اس میں آپ آرام سے اسی طرح سے لگا سکتے ہیں اور اس کو آپ آرام سے آگے پیچھے موو کر سکتے ہیں۔ اس میں 3 ایڈجسٹیبل، اس کی ہائٹ خود کی ایڈجسٹیبل 3 دی ہوئی ہے، اس کو آپ آرام سے 3 اسٹیچ تک کر سکتے ہیں۔ یہ لائٹ ویٹ بھی ہے، بہت ہی اچھی کوالٹی کا ہے اور اس کے اندر آپ اس کی فنیشنگ اس کی کوالٹی بھی بہت پیاری ہے اور اس کو آپ اوپر سے کپڑے کو ہلکا ہلکا بھی آپ واش کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ پروڈکٹ اچھی لگی ہو، یہ اس کا ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو آپ کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اگر آپ اس کا آرڈر دینا چاہتے ہیں تو آپ نیچے دیے ہوئے لنک سے اس کا آپ آرڈر بھی دے سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ واٹس ایپ سے آرڈر دیں تو آپ ہمارا واٹس ایپ نمبر نوٹ کر لیں 03-11-66-46-222، یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ چاہیں تو اس پہ بھی ہمیں واٹس ایپ دے سکتے ہیں۔ اب دعاؤں کا شکریہ، السلام علیکم۔